رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فضلت علی الانبیاء بستن، اللہ رب العزت نے 6 مخصوص انعامات مجھے عطا فرما کے بقیہ انبیاء پر مجھے فضیلت عنایت فرمائی ہے، وہ 6 چیزیں کون سی ہیں؟ اوتی تو جوامع الکلم، اللہ نے مجھے جوامع الکلم دیے، نمبر 2 نصرت تو بالروب، میرا مخالف مجھ سے 1 ماہ کی مسافت پر ہوتا ہے تو میرا وہاں اس پر روب چھا جاتا ہے، احلت لی الغنائم، مال غنیمت کو میرے لیے حلال قرار دیا ہے، جعلت لی الارض مسجدا، پوری زمین کو میرے لیے سجدہ گاہ بنایا ہے، وطہورا، اور پوری زمین کو میرے لیے پانی کی جگہ پاک کرنے والی بنایا ہے، وارسلت الی الخلق کافہ، اور مجھے تمام مخلوقات کا نبی بنا کر بھیجا ہے۔